السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ وسیلے کے سلسلے میں سوال ہے کہ کیا ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کر سکتے ہیں؟ تو دیکھیں، اس کا صاف جواب یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا اللہ کی بارگاہ میں جلد قبول ہو، تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ لگا کر آپ دعا کریں، اللہ رب العزت آپ کی دعا جلد اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے گا۔ اور رہی حدیث، تو سنن دارمی کی ایک حدیث ہے کہ ایک مرتبہ مدینہ منورہ میں لوگ قحط سالی میں مبتلا ہو گئے، تو وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے شکایت کرنے لگے۔ آپ نے فرمایا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور کے پاس جاؤ اور وہاں سے ایک کھڑکی آسمان کی طرف اس طرح کھولو کہ قبر انور اور آسمان کے درمیان کوئی پردہ حائل نہ رہے۔ راوی کہتے ہیں کہ لوگوں نے ایسا ہی کیا تو اسی وقت بہت زیادہ بارش ہوئی، یہاں تک کہ خوب سبزہ اگ آیا اور اونٹ اس قدر موٹے ہو گئے کہ محسوس ہوتا تھا کہ وہ چربی سے پھٹ جائیں گے۔ تو دور صحابہ ہی میں آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کرنے کا معمول رہا ہے۔